نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو جائز حاجات کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں آمین ثم آمین یا رب العالمین آج ہم بات کریں گے خواب میں پولیس کو دیکھنے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں خواب میں پولیس کو دیکھنا خیر اور فائدہ حاصل ہونے کی علامت ہے خواب میں پولیس کا خواب دیکھنے والے کو پکڑنا اگر کوئی انسان خواب میں دیکھے کہ اس کو پولیس نے پکڑا ہے اور نقصان پہنچایا ہے تو دلیل ہے کہ کسی حاکم یا افسر کے ملازمین سے رنج اٹھائے گا تکلیف اٹھائے گا اور اگر دیکھے کہ اس کو یعنی خواب دیکھنے والے کو پولیس سے کوئی بھی تکلیف نہیں پہنچی تو یہ خیر اور نیکی کی علامت ہے خواب میں پولیس کا خواب دیکھنے والے کو گرفتار کرنا اور جیل میں بند کر دینا سخت مصیبت اور تکلیف درپیش ہونے کی علامت ہے قرضدار ہونے یا غلامی اختیار کرنے کی دلیل ہے خواب میں جیل خانہ دیکھنا رنج و غم اٹھانے اور بدنام ہونے کی دلیل ہے خواب میں جیل والوں کے کپڑے پہننا کسی کام کی وجہ سے غمگین پریشان اور رنجیدہ ہونے کی علامت اور دلیل ہے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر کلک کریں اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو اسے لازمی طور پر آپ شیئر کریں اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین